السلام علیکم ناظرین کرام، ہمیشہ کی طرح پروگرام یہ زندگی کے ساتھ آپ کا میزبان روحان آپ کے ساتھ موجود ہے۔ ناظرین، ہمیشہ میں آپ سے کہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے زندگی کے اندر مختلف رنگ رکھے ہیں، اللہ تعالیٰ نے اس زندگی کے اندر خوشیوں کی برساتیں بھی رکھی ہیں، سنہری موسم بھی رکھے ہیں، چمکتی صبحیں بھی رکھی ہیں اور گہرے اندھیرے بھی رکھے ہیں، غموں کی بوچھاڑ بھی رکھی ہیں، علم اور رنج اور تمام ستم جو اس دنیا کے اندر اللہ تعالیٰ نے رکھے ہیں وہ انسان کے لیے اسی لیے رکھے ہیں کہ ایک لمحے کو اپنی زندگی کا جائزہ لے سکے، ایک لمحے کو رک کے سوچ سکے کہ جو ایک مخصوص مہلت، ایک چھوٹی سی مدت اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس دنیا کے اندر دی ہے، اس سے فائدہ اٹھانے کا بہترین طریقہ کیا ہو سکتا ہے، بہترین مقصد کیا ہو سکتا ہے۔ 365 دن پہلے، آج ہی کے روز 12 مہینے پہلے، پاکستان کے شہر پشاور کے اندر وہ دلسوز، المناک اور دلخراش واقعہ پیش آیا کہ جس کی بنا پہ نہ صرف یہ کہ 144 گھروں کے اندر روشنیاں گل ہو گئیں، نہ صرف یہ کہ 144 انسانوں کی زندگی چھین لی گئی، بلکہ ایک پوری امت کو، ایک پوری قوم کو ہمیشہ کے لیے اداس و سوگوار چھوڑ کے چلی گئی۔ اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بچوں پہ بے انتہا شفیق تھے، بچوں سے بے انتہا محبت رکھتے تھے۔ کسی کافر کا بھی آپ کو بچہ جو ایمان اللہ تعالیٰ پہ نہ رکھنے والا ہو، اس کا بھی بچہ نظر آتا تھا تو اسے اپنی گود میں لے لیتے تھے، اسے پیار کرتے تھے۔ آپ کا فرمان مبارک ہے کہ بچے جنت کے پھول ہیں، لیکن انسانوں نے اس دنیا کے اوپر وہ روز بھی دیکھا کہ جب انسانیت کی توہین کر دی گئی، جب ان کلیوں کو کہ جو کہ ابھی پوری طرح سے پھول بھی نہیں بنی تھیں، ہمیشہ کی طرح مسل دیا گیا، ان کو مرجھا دیا گیا، ان کو نام و نشان سے مٹا دیا گیا۔ میں اور آپ اپنی زندگی کے اندر جب اس خبر کو پڑھتے ہیں، جب اس سانحے سے گزرتے ہیں، جب اس تاریخ کو دہراتے ہیں، تو ہمیشہ کی طرح ہمارے سامنے صرف ایک تعداد ہوتی ہے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ یہ 144 کا ایک نمبر ہے، 144 انسانوں کا ایک نمبر ہے کہ جو اس دنیا سے 16 دسمبر کو ہم سے چھین لیے گئے، لیکن اس 144 کی تعداد کے پیچھے ایک ایک کہانی ہے۔ ایک چھوٹی سی بچی خالہ بھی ہے جو 4 کی عمر میں ہم سے چھین لی گئی، اور وہ طاہرہ قاضی پرنسپل بھی ہیں جو ان تمام بچوں کو اپنی ماں کی حیثیت سے تحفظ پرووائڈ کرتے ہوئے، ان کو تحفظ فراہم کرتے ہوئے اس دنیا سے چلی گئی۔ ان تمام کہانیوں کو نہ ہم کبھی بھلائیں گے، ان تمام کہانیوں کو، ان داستانوں کو نہ صرف یہ کہ ہم زندہ رکھیں گے، بلکہ اپنے قومی شعور کے اندر ان کو ایک ایسی جگہ دیں گے کہ آنے والی تمام نسلیں، آنے والے تمام دن، آنے والے تمام سال 16 دسمبر جب بھی آئے، تو ہمیں یقین ہو اس عہد کے ساتھ، اس پختہ عزم کے ساتھ کہ اس تاریخ کو دوبارہ کبھی بھی ہمارے لیے اتنا المناک سانحہ اور واقعہ کبھی نہ ہو سکے۔ ناظرین اکرام، میرے ساتھ آج موجود ہیں سلمان مشتبہ صاحب۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ شکر، بالکل ٹھیک ٹھاک۔ سلمان بھائی کو آپ دیکھتے رہتے ہیں ہمارے ساتھ پروگرامات میں، رمضان کے اندر آپ نے ٹرانسمیشن میں دیکھا ہوگا، مختلف اسلام چینل کے پروگرامات میں ہمارے ساتھ ہوتے ہیں۔ ان سے بھی ہم آج گفتگو کریں گے، بات چیت کریں گے، جو سانحہ ہماری پوری قوم کے اوپر 16 دسمبر کو گزرا اس کے بارے میں ان کے احساسات جانیں گے، ان سے پوچھیں گے کہ ان کے اوپر کیا گزری، ان کے دل پہ کیا گزری، ان کے جاننے والے جو پاکستان میں رہتے ہیں، جو پوری دنیا کے اندر رہتے ہیں، ان پہ کیا گزری۔ سلمان، ہم نے تذکرہ کیا 16 دسمبر کی تاریخ بڑی ہی خونی تاریخ ہے، 2014 سے پہلے بھی بڑی تلخ یادیں اس سے وابستہ ہیں، 1971 کی بھی، اور کئی دوسرے ایسے واقعات ہیں کہ جن کی وجہ سے ایک یہ بڑی ایک خونی اور دلسوز تاریخ ہمارے لیے بنتی چلی گئی ہے۔ سانحہ پشاور جو ہوا، کیا آپ کے احساسات ہیں جب آپ کو خبر ملی، کیا ایک دم آپ کو لگا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ والصلاۃ والسلام رسول اللہ، آباد۔ رحان، اتفاق یہ ہے کہ 16 دسمبر دو ہزار چودہ ایک تاریخ ہے، لیکن اتفاق یہ ہے کہ ہم شاید آج اس کو یاد کر رہے ہیں، لیکن ویری انفارچونیٹ کہ ہم لوگوں کو وہ واقعہ شاید روز یاد کرنا چاہیے، کیونکہ اس تاریخ میں 16 دسمبر 2014 میں جب 144 جتنے بچے یا جتنی وفات ہوئی وہ بے گناہ تھیں، ان کو شاید نہیں بلکہ یقین سے میں کہہ سکتا ہوں کہ ان کو مارنے والا شاید کسی اس کا کسی مذہب سے کوئی تعلق نہیں تھا،
اس شخص کے ذہن میں کیا گزر رہا تھا جب وہ ان بچوں کو ہلاک کر رہا تھا، اللہ بہتر جانتا ہے. لیکن شاید افسوسناک بات پاکستان کے لیے یہ ہے، ہم پاکستانیوں کے لیے یہ ہے کہ ہم لوگ شاید اس سانحے کو بھول گئے. وہ بچے جو ہم سے جدا ہو گئے یا جو لوگ ہم سے چلے گئے، ان کو شاید ہم بھول گئے. احساس شاید ہمارے جو لوگ خاص کے پاکستان سے باہر ہیں ان کو اس بات کا زیادہ احساس ہے، شاید اس لیے کہ وہ اس کو شاید محسوس نہ کر سکے. دوری کا ایک غم الگ ہوتا ہے. بالکل بالکل. اب میرے کچھ دوست احباب ہیں جن کے دور سے شاید ان کا تعلق ہو، کہ بھئی ان کے کسی کو جاننے والوں میں ان کا کسی سے کوئی تعلق تھا، جن کا بچہ وفات پا گیا اس دن. لیکن تھرو دیٹ پرابلی دیٹ لنک وہ ہم لوگ محسوس کر سکتے ہیں، کیونکہ ہم سب کے بچے ہیں، ہم سب کے جاننے والے ہیں، اور کسی سے بچھڑ جانا اس طریقے سے وہ شاید وہ ہم لوگ کے لیے محسوس کرنا بڑا مشکل ہے. بے شک. بچے تو سلمان بڑے ہی خوبصورت ایک عمر کا دور ہوتا ہے کہ جب انسان اس دنیا کو اپنی آنکھوں سے دیکھنا شروع کرتا ہے، نئے خواب ہوتے ہیں ذہنوں کے اندر، نئی چیزیں دنیا کے سامنے پیش کر کے لانے کی کوشش ہوتی ہے. لیکن آپ کی بات مجھے بڑی اچھی لگی کہ واقعی میں کہ جن درندوں کی یہ کارروائی تھی کہ جنہوں نے بچوں سے ان کا بچپن چھین لیا، ماؤں سے ان کے بچے چھین لیے، والدین سے ان کے سہارے چھین لیے، کسی بھی صورت کے اندر میرے خیال میں کوئی انسانی جذبہ ان کے اندر ہو نہیں سکتا کسی بھی صورت میں. کہ ہم جو درد اور کرب محسوس کر رہے ہیں، کرنے والے تو میرے خیال میں انسانیت سے ہی تقریباً آ رہی ہے افراد. بالکل. آپ نے بڑی پہلے اچھی بات کی تھی کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا قول کہ ہے بچے پھول ہوتے ہیں، جنت کا پھول ہوتے ہیں بچے. اور بلکہ اکثر یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ نے بھی غور کیا ہوگا کہ آپ ٹرین پہ جا رہے ہوں، کوئی بچہ آپ کو نظر آتا ہے، آٹومیٹکلی آپ کے چہرے پہ مسکراہٹ آ جاتی ہے، کتنا پیارا بچہ ہے، چاہے وہ کس مذہب سے اس کا تعلق ہو، چاہے کس رنگ کا ہو، چاہے کسی بھی نسل کا ہو. لیکن یہ شاید ہم لوگوں میں ذرا سی انسانیت زیادہ ہے. اور ان لوگ جو یہ دہشت گرد تھے، جنہوں نے یہ ناقابل یقین کام کیا، ان کا تو کوئی مذہب نہیں، کسی مذہب سے وہ آ رہی، کسی بھی ایمان سے آ رہی ہوں، کسی بھی ویلیوز سے، کسی بھی موریلٹی سے، کوئی بھی میخل میں کوئی چیز اپلائی کی ہی نہیں جا سکتی ان کے. اور اکثر لوگ بات کرتے ہیں روحان کے ان کا برین واش کیا گیا یا جو بھی ہوا، واللہ عالم. لیکن کوئی بھی شخص ان پھول جیسے بچوں کو کس طریقے سے کہ پلان کر کے جانا اور اس کے بعد پھر یہ اس طریقے سے کرنا، میری سمجھ سے بالا تر ہے کہ اس کو سمجھنا بھی شاید بہت مشکل ہے. اور یہ ہم سب کے لیے ناظرین، میرے خیال میں یہ ہم سب کے لیے ایک قوم کی حیثیت سے بھی، مسلمانوں کی حیثیت سے، اس سے بڑھ کے انسانوں کی حیثیت سے یہ سمجھنا ناممکن ہے کہ کیوں ہوا، یہ کیا اس کے پیچھے ایسے محرکات تھے، کیا ایسی وجوہات ہوئیں جس کی وجہ سے اس قدر بچوں کو ایک نقصان اٹھانا پڑا، اس قدر ان کے اوپر ظلم و ستم کیا گیا. اور جو ہم کہانیاں پڑھ رہے ہیں، جو ہم داستانیں پڑھ رہے ہیں، 144 افراد جو اس واقعے کے اندر شہید ہوئے، ان کے پیچھے جتنی تلخ حقائق ہمارے سامنے منظر عام پہ آہستہ آہستہ کر کے کچھ اخبارات کی وجہ سے، کچھ میڈیا کی وجہ سے، کچھ اور ڈفرینٹ چینلز کی وجہ سے مسلسل آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ کن مشکل حالات کے اندر کئی لوگ اپنے بچوں کو پڑھوانے کے لیے اسکول کے اندر بھیجتے ہیں. پاکستان کے اندر تعلیم کا ریشو، ہم ویسے ہی گفتگو کر رہے تھے، کافی کم ہے. وہاں پہ ان مسائل کے باوجود جو لوگ پڑھانے کے لیے اپنے بچوں کو بھیجتے ہیں، اسکولوں کے اندر بھیجتے ہیں، ٹیچر بن کے ان اسکولوں کے اندر پڑھانے کے لیے آتے ہیں، ایک انتہائی ایک تلخ ایک یاد یا میموری ہے کہ جس کو ذہنوں سے ہٹاتے یا ان نقوش کو مٹاتے میں خیال میں صدیاں لگ جائیں، کئی دہائیاں گزرنے کے بعد بھی یہ دن ہماری یادداشت کے اندر زندہ رہے گا. اور میری گزارش ہوگی ہمارے دیکھنے والوں سے بھی، جو آپ آج ہمارا اگر شو دیکھ رہے ہیں، یہ زندگی کا پروگرام، کہ اس شو میں آج ہمارے ساتھ آپ شامل ہوئیے، اس شو میں آپ ہمارے ساتھ کال کر کے شامل ہوئیے، فیس بک پہ اگر کمنٹس کرنا چاہیں تو اس پہ ہمارے ساتھ شامل ہوئیے، اور اپنے احساسات کی ترجمانی کیجیے، بتائیے کہ کیسے ایک کلیکٹیو طور پہ، ایک اجتماعی طور کے اوپر اس قوم کے اس درد کو ہم محسوس کرتے ہیں، اس کرب سے ہم سب گزر رہے ہیں. میری خوش نصیبی کہ میرے ساتھ مہمان کے طور پہ آج ایک ایسی شخصیت موجود ہے کہ جن کو نہ صرف یہ کہ میں پرسنلی طور پہ ذاتی حیثیت کے اندر ایک دوست کی حیثیت سے بھی جانتا ہوں، لیکن اس سے بڑھ کے
ایک ایسے عظیم انسان کے وہ بھائی ہیں کہ جس نے اس ملک کی خاطر، اس قوم کی خاطر، اسلامی جمہوریہ پاکستان کی خاطر اپنی جان کی پرواہ نہ کرتے ہوئے اپنی جان اس قوم پہ نچھاور کی اور شہادت کے عظیم مرتبے پہ وہ فائز ہوئے۔ لیفٹیننٹ جہانگیر مری شہید، جو کہ 9 جولائی 2009 کے اندر شہادت کے مرتبے کے اوپر فائز ہوئے، 34 بلوچ ریجیمنٹ پاکستان آرمی سے آپ کا تعلق تھا اور دہشت گردوں کے خلاف لڑتے ہوئے باجوڑ کے اندر آپ نے شہادت کا مرتبہ پایا۔ میری اپنی ذاتی حیثیت میں خوش نصیبی لیفٹیننٹ جہانگیر مری میرے اپنے کورس میٹ تھے، میرے اپنے پلٹون میٹ تھے۔ ذاتی حیثیت میں ان کو کافی عرصے تک جانتا تھا اور ایک ایسا کردار تھا کہ جو اپنے آس پاس روشنی بکھیرتا تھا۔ میں خوش آمدید کہوں گا میر عالم زیب مری صاحب کو، جو آج پاکستان کے شہر کوئٹہ سے ہمارے ساتھ اس پروگرام کے اندر موجود ہیں اور ہم کچھ یادیں، کچھ باتیں اور کچھ چیزیں ان کے ساتھ شیئر کریں گے کہ ان سے پوچھیں گے کہ جو ہمارے شہید بھائی تھے ان کی زندگی کیسی تھی، ان کی شہادت کیسی تھی، ان کا مشن کیا تھا، ان کا جذبہ کیا تھا۔ میر عالم السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ آپ کی بہت بہت شکریہ آپ کہ آپ نے آج ہمارے ساتھ اتنی رات میں کوئٹہ کے اندر آپ موجود ہیں۔ سردی بھی ہو رہی ہوگی وہاں پہ، موسم سرد کافی ہو گیا ہے کوئٹہ کے اندر؟ جی ہاں، کافی سردی ہے آج کل۔ بالکل صحیح۔ میر عالم، ہم جہانگیر شہید کے بارے میں بات کر رہے ہیں، جس کو آپ تو ان کے سگے بھائی تھے لیکن میرا بھی ان سے بھائیوں والا ہی تعلق تھا، ایک تنظیمی حیثیت کے اندر بھی، آرمی کے ذریعے سے بھی۔ مجھے بتائیں کہ بچپن میں جہانگیر کیسے تھے، کیسے یہ ان میں جذبہ بیدار ہوا فوج کے اندر آنے کا اور اس ملک کو قوم کی خدمت کرنے کا؟ آپ تو خود بھی جہانگیر کو اچھی طرح جانتے تھے، وہ میرے بڑے بھائی تھے، بہت ہی شریف الناس انسان تھے۔ ہم دیہات کے رہنے والے لوگ ہیں، وہ مطلب عام بچوں سے بہت ہی مختلف تھے، اپنے اسٹڈی اور تعلیم کے حوالے سے بہت انعامات سے پڑھتے تھے، سوم و سلاب کے بہت ہی پابند تھے اور دیہات میں ہمارے کھیل کود کے بھی اچھے وہ کھلاڑی تھے، والی بال اور کرکٹ کے۔ اور آرمی میں جانے کا ہم بچپن میں ایک لیسن پڑھتے تھے، کیپٹن سرور شہید۔ بالکل صحیح۔ تو وہ ان سے بہت ہی متاثر تھے، انہیں کی طرح کچھ کرنا چاہتے تھے۔ تو جب کوئٹہ آئے تو وہ تحریک اسلامی سے بھی کافی متاثر تھے، صحیح صحیح۔ اور ایک میرے خیال میں جہانگیر کی یادیں تو ہم مسلسل میرے خیال میں بات کرتے رہیں تو ان کی یادیں ختم نہیں ہوں گی۔ جہانگیر کی ایک بات مجھے بڑی خوبصورت لگتی تھی کہ گفتگو کے اندر بڑا ہی دھیما انداز تھا، بڑے میٹھے طریقے سے بات چیت کرتے تھے۔ جب بھی بات کرتے تھے انتہائی ہلکی آواز میں، دھیمے انداز میں بات کرتے تھے۔ تو یہ ایک ایسا دھیما انسان جب آپ کو پہلی مرتبہ وردی کے اندر نظر آیا ایک لیفٹیننٹ کے طور کے اوپر، تو کیسا لگا تھا آپ کو اپنے بھائی کو ایک فوجی افسر کی حیثیت میں دیکھ کے؟ بہت ہی خوشی ہوئی تھی، بلکہ وہ تو ہمارے علاقے میں اور پورے ایک یونین کونسل میں پہلے ہی آرمی کے افیسر تھے اور بہت ہی پیار کرنے والے انسان تھے۔ بچپن سے ہی ان کی یہی دھیما اور مطلب خوشگوار انسان ہی تھے، بہت پیار کرنے والے انسان تھے۔ بے شک بے شک۔ میر عالم، آپ اپنے علاقے کا تذکرہ کہہ رہے ہیں، بارکھان سے کوہلو کے اندر آپ کا جو علاقہ ہے، کافی دور دراز اور دیہاتی اس ایریے کے اندر، شہر سے ہٹ کے کافی آبادی ہے۔ آپ بتا رہے ہیں کہ وہاں کے جہانگیر مری پہلے آرمی آفیسر بھی تھے، ان کے آرمی میں جانے سے علاقے پہ کیسے لوگوں پہ فرق پڑا؟ لوگ آرمی کی طرف، اپنے ملک کی طرف، حب الوطنی کی طرف بڑھنا شروع ہوئے کچھ؟ جی ہاں، کافی بہت سارے لوگ بعد میں گئے ہیں ہمارے گاؤں کے، مطلب دو بھائی بھی آرمی میں ہیں، ایک سپاہی کی حیثیت سے گئے، دوسرے نے حال ہی میں دوسرے بھائی نے کمیشن حاصل کیا اور بہت ہی مشکل حالات میں اس لڑکے نے پڑھ کے کمیشن حاصل کیا ہے۔ مطلب لوگ بچوں کو ٹیوشن پڑھا کے، اور ایک ہی ہمارے قبرستان میں ایک اور شہید بھی ہے جہانگیر کے ساتھ، عبدالرزاق، اس کا نام ہے سپاہی ہے، وہ خودکش بمبار کو روکتے ہوئے وہ شہید ہوا تھا۔ صحیح صحیح۔ امیر عالم، دہشت گردی ہمارے ملک کے اندر اس وقت ایک وبا کے طور کے اوپر پورے ملک کے اندر پھیلی ہوئی ہے، کافی جگہوں پہ آپ نے بتایا خودکش حملے، مسلسل ٹارگیٹڈ کیلنگ، پشاور کا سانحہ ہوا۔ جہانگیر نے جب اس دہشت گردی کے خلاف آرمی کے ساتھ مل کے قدم بڑھانا شروع کیا تو کیا آپ کے جذبات تھے؟ آپ لوگ کیا سوچتے تھے کہ ایک ایسا سپاہی ہمیں میسر ہے جو اس دہشت گردی کے خلاف جنگ میں اپنا حصہ بھی بٹا رہا ہے، اپنے لوگوں کی بھی نمائندگی کر رہا ہے،
تو آپ کس نظر سے دیکھتے ہیں اس دہشت گردی کو اور اس کے خلاف جو جنگ چل رہی ہے، اس پہ کیا خیالات ہیں آپ کے؟ ہمارا دین، اسلام، مذہب میں اس چیز کی تو کوئی گنجائش نہیں ہے کہ کسی بندے کو ناحق قتل کیا جائے. قتل عام کی اسلام میں بہت ہی ممانعت ہے، بلکہ ایک انسان کی قتل کو پوری انسانیت قتل کرا دی ہے. جو مسلم نہیں، انسان کی بات ہو گئی ہے. بے شک، ٹھیک ہے. تو عالم اسلام تمام کو اس دہشت گردی کے خلاف مل کے لڑنا چاہیے. جہانگیر کی شہادت پر ہمارے علاقے کی، بلکہ دور دراز سے کافی لوگ آئے تھے، سب کا ایک ہی جذبہ تھا کہ اس نوجوان نے ملک کی خاطر لڑ کے اپنی جان دی ہے. سارے اس کو خراج تحسین پیش کر رہے تھے. آج مطلب ضرب کی صورت میں جنرل رائل شریف کی قیادت میں جو آپریشن ہو رہا ہے، بہت ہی لوگ اس کو سراہ رہے ہیں. اچھا اقدام ہے، اس میں زبردست اچھی کامیابیاں بھی ملی ہیں. پوری قوم اس کے خلاف، دہشت گردی کے خلاف متحد ہے. اور آپ نے بالکل دہشت گردی کے مسائل پہ بھی میر عالم گفتگو کی، اور میں آپ سے اگر ایک تھوڑا سا ہٹ کے بھی سوال کروں، پشاور کا جو سانحہ ہوا، پشاور کے اندر جو ظلم کیا گیا، اس کے بارے میں آپ کے کیا خیالات ہیں، کیا احساسات ہیں؟ ایک شہید کے بھائی کی حیثیت سے جب آپ اس ظلم کو دیکھتے ہیں، اس ستم کو دیکھتے ہیں، دکھ ہوتا ہے کچھ، کیا آپ کے جذبات ہیں اس کے اوپر؟ بحیثیت سے قوم، ملک، ہمیں اس دہشت گردی کے خلاف متحد ہونا چاہیے. آج سے ایک سال قبل آرمی پبلک سکول میں 132 معصوم بچوں کو شہید کیا گیا. اس کے ساتھ ایک ٹوٹل 141 افراد شہید ہوئے. اس سانحے نے پوری قوم کو متحد کیا. عسکری اور سیاسی قیادت ایک ساتھ بیٹھی. معصوم شہدا کے لہو نے پوری قوم کو متحد کر دیا. ہمیں شہدا کے لہو نے یکجہتی کا درس دیا. ہمیں مزید کسی سانحے سے مقابلہ کرنے کے لیے یکجہتی کا مظاہرہ کرنا ہوگا. متحد ہو کر قوم، ملک کی خدمت میں کوئی کسر نہیں چھوڑنی چاہیے. ملک کی سلامتی سے متعلق جو بھی مطلب قربانیاں دینے ہوں دینی چاہیے. اس سلسلے میں یہ پہلی بار ہوا ہے. بہت ہی ایک اس گھناؤنا فیل تھا جس کی آپ جیسے بھی مذمت کریں وہ بہت ہی کم ہے. جو ایک سال قبل یہ واقعہ ہوا تھا اس بالکل صحیح. میر عالم، آپ کا بہت بہت شکریہ. آپ نے آج ہمارے ساتھ اسلام چینل اردو پہ گفتگو کی، اپنے خیالات کا اظہار کیا شہید کے بھائی کی حیثیت سے. میرا آپ کو سلام، اس پوری قوم کا آپ کو سلام ہے کہ ایک ایسے عظیم انسان کے آپ بھائی ہیں کہ جس نے اپنی زندگی کو، اپنی جان کو اس ملک قوم کے اوپر نچھاور کیا. اپنے والدین کو، اپنے چھوٹے بھائی کو، اپنے پورا آپ کا جو محلہ ہے، سب کو میرا بھی سلام پہنچائیے گا. بتائیے گا کہ جہانگیر کی قربانی کو ہم نے آج بھی یاد رکھا ہوا ہے. جتنے بھی شہدا ہیں، لیفٹیننٹ جہانگیر مری ان شہدا کے قافلوں کا وہ ایک نام ہے کہ جو جس کا آغاز بہت پہلے سے ہو چکا ہے. اس قوم کی خاطر، اس دین کے اوپر اپنی جان قربان کرنے والوں کا سلسلہ رکنے والا نہیں ہے. میر عالم، آپ کوئی پیغام اس چینل کے ذریعے سے آج اس پورے جتنے ہمارے ناظرین ہیں، دیکھنے والے ہیں، ان کو کوئی پیغام دینا چاہیں گے آپ؟ یہی پیغام ہے کہ اس ملک کی خاطر ہمارے جوانوں نے قربانی دی ہے، حتیٰ کہ ہمارے بچوں نے قربانی دی ہے، عورتیں قربان ہو گئی ہیں. ہمیں اس ملک کی خدمت کرنی چاہیے، ملک کی ترقی کے لیے کام کرنا چاہیے. ہمارے جتنے بھی مسائل ہیں، بحران ہیں، ملک کی سلامتی سے متعلق ہوں، سیاسی ہوں، سماجی ہوں، پوری پاکستانی قوم کو متحد ہو کر اس کے لیے کام کرنا چاہیے. بے شک، بے شک. بہت بہت شکریہ میر عالم، ہمیشہ کی طرح آپ سے گفتگو کر کے بہت اچھا لگا، دل کو سکون ہوتا ہے. آپ کی شکل بھی جہانگیر شہید سے بہت ملتی ہے، اور مجھے، میں جب بھی آپ کو فیس بک پہ اوپر بھی دیکھتا ہوں تو ہمیشہ جہانگیر کی یاد آتی ہے کس قدر وہ عظیم انسان تھا. رات بہت ہو چکی ہوگی کوئٹہ میں. آپ کا بہت شکریہ کہ آج اپنے کال کے اوپر ہمارے ساتھ اس پروگرام میں شرکت کی. آپ سے اجازت چاہیں گے اور ہم گفتگو اور پروگرام کا سلسلہ ساتھ لے کے چلتے رہیں گے. اور میں بتاتا چلوں کہ ناظرین، شہدا کے قافلے کا جو میں آپ سے تذکرہ کر رہا تھا، اور میں آپ کو بتا رہا تھا کہ ہر نوجوان جو اپنی زندگی ہتھیلی پہ رکھ کے ان دہشت گردوں کے خلاف لڑتا ہے، وہ اپنے اندر وہ ایک روشنی رکھتا ہے، اپنے اندر وہ ایک طاقت رکھتا ہے جو صرف ایمان کی حرارت اسے مہیا کر سکتی ہے. اللہ پہ یقین ہوتا ہے کہ انسان اپنی جان کی پرواہ نہ کرتے ہوئے دوسروں کے تحفظ کی خاطر اپنی جان بھی راہ حق میں نشاور کر دیتا ہے. سلمان، ایک بڑا ہی ایک عظیم مقصد ہوتا ہے میرے خیال میں. ہم شہید کے بھائی سے بھی ہم نے گفتگو کی، اور وہ بڑی اچھی بات کہہ رہے تھے کہ اس سانحے کے اندر میرے خیال میں ایک اگر کوئی چیز ہم دیکھیں، اس پوری قوم کو متحد کر دیا،
اس سانحے نے سب کو ایک جگہ بٹھا کے کہا کہ ہمیں اس ناسور کے خلاف اب جد و جہد کرنی ہے. بالکل, آئی تھنک وہ ایک بہت اچھی بات کی, کیونکہ شاید اسی قسم کے واقعے ہوتے ہیں جو کہ قوم کو, جو کہ کسی بھی معاشرے کو متحد کر سکتے ہیں. اور یہ ایک شروعات ہے میرے خیال سے, بلکہ ایک چرچل کا ایک قول ہے کہ دس از, ان سے پوچھا گیا تھا کہ ورلڈ وار ٹو کے بارے میں, تو انہوں نے کہا کہ دس از ناٹ دی اینڈ اینڈ دس از ناٹ دی بگننگ بٹ دس از دی اینڈ آف دی بگننگ. اور شاید میرے خیال سے یہی پاکستان کا اس وقت سچویشن یہی ہے کہ اس وقت وہ جو شروعات تھی جو کہ شاید ایک ناسور نے شروع کی تھی, وہ اب اٹس دی اینڈ آف دی بگننگ. اب انشاءاللہ میرے خیال سے پاکستان اس 16 دسمبر کے واقعے کو لے کے شاید متحد ہو چکی ہے, اور اس کے بعد جو بھی اس وقت سیاسی پہلو چل رہا ہے پاکستان میں, اس کی وجہ سے ہم لوگ جو دیکھنے میں آ رہا ہے کہ ہم لوگ کافی متحد ہو گئے انشاءاللہ, اور یہ جو ناسور ہے انشاءاللہ اس کو ختم کیا جائے گا. اور میر بھائی نے بڑی اچھی بات کی تھی روحان, وہ کہ انسانیت, کسی کا قتل کرنا انسانیت کا قتل ہے. اور اس کے ساتھ میں یہ بھی کہوں گا کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے, آپ کو یقیناً پتہ ہوگا کہ جب جو جنگ کے جو انہوں نے پیرامیٹرز ہے, جو ڈائنامکس, جو اصول بتائے ہیں, وہ بہت ہی خوبصورت ہیں. اور اس کو یہ جو لوگ ہیں جنہوں نے یہ قتل کیے یا پھر جو کہ دہشت گرد ہیں, ان کو تو شاید ان کا پتہ ہی نہیں ہے, لیکن ایز مسلمان ہم لوگوں کو ان کا اس اصول کو یاد رکھنا چاہیے کہ جنگ کے جو اصول ہیں کہ آپ کسی بچے کو نہیں مار سکتے, آپ کسی عورت پہ ہاتھ نہیں اٹھا سکتے, آپ درخت نہیں کاٹ سکتے, آپ جو ورشپ کی جگہ ہیں, مسجد ہیں یا پھر گرجا گھر ہیں یا پھر مندر ہیں, ان کو آپ تباہ نہیں کر سکتے. جو نہ لڑے اس کو کچھ نہیں کر سکتے, اس کو جب تک کہ وہ آپ پہ وار نہ کرے آپ اس پہ وار نہیں کر سکتے. تو یہ کس قسم کی جنگ ہے کہ آپ نے بے بس لاچار بچوں کو جا کے, جو جن کے پاس کچھ بھی نہیں ہے, جن کے پاس سب سے بڑا جو ہتھیار ہے وہ شاید ان کا قلم ہے, قلم آپ نے ان کو جا کے ان کو مار دیا. اب یہ کہاں کا اصول ہے, یہ کون ان کو سکھاتا ہے, واللہ عالم. لیکن جس طریقے سے میر بھائی کے بھائی جن کا آپ نے ذکر کیا جہانگیر غالباً, یہ بچے شہید ہیں, یہ بچے ان کا تو مرتبہ شاید واللہ عالم اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے, لیکن جنہوں نے بے بس ہو کے کچھ نہیں کر کے ایک چیز, بلکہ آج میں روحان پڑھا تھا کہ یہ جو دہشت گرد تھے جب انہوں نے مارنا شروع کیا بچوں کو, تو مارنے سے پہلے ان کو کلمہ پڑھوایا. شاید بچے خوف میں, ہم بچے ہیں 10-12 سال کے بچے, ان کو کہاں اس حالت میں کہ بغیر, لیکن اس وقت بھی ان کو کلمہ یاد رہا, کلمہ یاد رہا, انہوں نے کلمہ پڑھا اور شہید ہو گیا. اب ہم تو دعا کر سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو جتنا بھی درجہ ہو ان کو بلند کرے, ان کے درجات اور ان کی شہادت کو قبول کرے. قرآن کی جو آیت ہے, ولا یقول لمن یقتل فی سبیل اللہ اموات بل احیاء ولکن لا تشعرون, کہ جو اللہ کی راہ میں مارے جائیں ان کو مردہ نہ کہو, یہ تو زندہ ہیں, زندہ جاوید ہیں, لیکن اس کا تمہیں شعور نہیں ہے. ناظرین کرام, ایک بریک کی طرف ہم بڑھ رہے ہیں, گفتگو کا سلسلہ ہمارا جاری ہے. اس بریک کے بعد ایک بار پھر آپ سے اسی چینل کے ذریعے گفتگو ہوگی. السلام علیکم. بریک کے بعد ایک بار پھر خوش آمدید. تذکرہ چل رہا ہے بچوں کا, تذکرہ چل رہا ہے شہداء کا, تذکرہ چل رہا ہے ان تلخ یادوں کا کہ جن کی بنا پہ ہماری ایک پوری قوم سوگوار ہے. لیکن یہ ہمیں ضرور یاد رکھنا چاہیے کہ بچے چاہے آرمی پبلک اسکول پشاور کے اندر شہید ہوں, چاہے کسی باجوڑ کے مدرسے کے اندر کسی بمباری کے تحت شہید ہوں, یا پاکستان میں عمومی طور کے اوپر گلیوں کے اندر یا شہروں کے اندر کسی چھوٹے کے طور کے اوپر کام کرتے ہوئے اپنے مستقبل کو داؤ پہ لگائیں, کسی بھی حیثیت کے اندر ریڑی لگا رہے ہوں, کہیں پہ بھیک مانگ رہے ہوں, کہیں پہ کہتے ہیں کہ لوگ ان کو معذور بنا کے لوگوں سے بھیک منگوایا جاتا ہے ان بچوں کے ذریعے سے, یہ ہماری قوم کا مستقبل ہے. یہ وہ خوبصورت پھول ہیں کہ جو اس کیاری کے اندر جن کی آبیاری اگر ہم آج کریں گے تو کل کو یہ تنہا وہ درخت بنیں گے, جس چھاؤں کے اندر, جن شاخوں کی چھاؤں کے ذریعے سے اس قوم کو, اس پورے ملک کو ہمیں آگے لے کے چلنا ہے. یہی وہ بچے ہیں کہ جو اس کے بیج بھی ہیں, اس کے پودے بھی ہیں اور اس کا مستقبل بھی ہیں.
ہماری حیثیت کے اندر، ذاتی حیثیت کے اندر بھی، اجتماعی حیثیت کے اندر بھی، اداروں کی حیثیت کے اندر بھی، سیاسی حیثیت کے اندر بھی، عسکری حیثیت کے اندر بھی، واحد ذمہ داری یہ ہے کہ جس ملک کو اللہ تعالیٰ نے ایک نعمت کے طور کے اوپر ہمیں دیا ہے، آنے والی نسلوں کو اس نعمت کو ہم آگے پہنچا سکیں، ٹرانسفر کر سکیں، اور محفوظ ہاتھوں کے اندر اس مستقبل کو پروان چڑھائیں کہ جو انشاءاللہ اس ملک کہیں نہیں پوری دنیا کی امامت کا کردار ادا کر سکے۔ سلمان، ہم گفتگو کر رہے ہیں بچوں کے حوالے سے، ہم نے بات کی میر عالم زیب سے بھی بات کی، لیفٹنٹ جہانگیر مری کے حوالے سے بھی، تعلیمی حیثیت سے بھی پاکستان میں بڑا اس وقت فقدان ہے ایک لحاظ سے گائیڈنس کا۔ ہم نے آرمی پبلک اسکول کے حوالے سے تو دیکھا کہ کچھ سیٹ اپ ہے کچھ اچھے تعلیمی اداروں کا، لیکن جو عمومی حیثیت میں ہمارے بچوں کی پروان چڑھایا جا رہا ہے، ان کی تعلیم و تربیت ہو رہی ہے، اس کا کوئی ایسا معقول انتظام ہے نہیں۔ انفارچونیٹلی روحان، اس وقت پاکستان میں خاص کے گاؤں جو ہیں ہمارے، شہروں میں تو شاید کچھ بہتر ہو، لیکن رجحان تعلیم کی طرف بہت کم ہے اس وقت۔ بلکہ جو پہلے ہم لوگ چیک کر رہے تھے کہ پاکستان میں اس وقت لٹریسی ریٹ تقریباً 30-40% ہے، یعنی کہ 30-40% کا مقصد آسان اردو میں یہ ہوا کہ 100 میں سے شاید 30 لوگ ہوں یا 32 لوگ ہوں جو کہ صرف، اور لٹریسی ریٹ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ اپنا نام لکھ سکیں، آپ اپنے آپ کو پہچان سکیں، سائن کر سکیں، آپ انگوٹھا نہ لگا رہے ہوں۔ تو صرف 100 میں سے 30-40% ایسے لوگ ہیں جو کہ اپنا نام لکھ سکتے ہیں، تو باقی 60% جو ہیں وہ دنیا میں کیا ہو رہا ہے ان کو اس کا کوئی علم نہیں۔ جو لوگوں نے بتا دیا انہوں نے مان لیا، ہاں یار یہ ہو رہا ہے دنیا، پاکستان میں، یہ دنیا میں۔ تو یہ رجحان یا پھر یہ شعور پاکستان میں اس وقت نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود پاکستان میں خاص کے پچھلے 20 سالوں میں ایک ریولیوشن آ رہا ہے، تعلیم کا شعور، تعلیم کا رجحان بڑھ رہا ہے۔ اس طریقے سے مجھے پتا ہے کہ پاکستان میں اس وقت بہت سارے ادارے ہیں، 4-5 کو میں ذاتی طور پہ جانتا ہوں، جن کا جو کہ جنہوں نے یہ کیا ہے کہ جو بچے کام کر رہے ہیں سڑکوں پہ، جن کا ہم نے پہلے ذکر کیا، جو کہ کچرا اٹھاتے ہیں یا پھر جو کہ سڑک صاف کرتے ہیں، انہوں نے کہا بیٹا تم یہ کرو، لیکن اس کے ساتھ ساتھ تعلیم کا سلسلہ جاری رکھو۔ اب ان سے ہماری بات، بلکہ میرا ذاتی تجربہ ہے یہ روحان، کہ میں نے بچے سے پوچھا بیٹا تم یہ کچرا اٹھاتے ہو، پڑھتے کیوں نہیں ہو؟ کہتے ہیں یا تو میں یہ کر سکتا ہوں یا میں اسکول جا سکتا ہوں۔ تو ان سے جا کے میں نے بذات خود ان کے والدین کے پاس گیا، ان سے کہا بیٹا یہ آپ کیوں کرتے ہیں بچے کے؟ کہتے ہیں کہ یہی ہمارا سہارا ہے، باپ جو ہے وہ کسی وجہ سے نہیں کام کر سکتا، ماں لوگوں کے برتن صاف کرتی ہے یا جو بھی۔ تو اس ادارے نے یہ بیڑا اٹھایا کہ ٹھیک ہے آپ اس بچے سے کروائیں، لیکن اس کی پڑھائی کی ذمہ داری ہم لیتے ہیں۔ اس کو بیک ٹو اسکول، اسٹریٹ ٹو اسکول کا پروجیکٹ ہے یہ، یعنی کہ آپ سڑک سے اٹھا کے بچے کو اسکول میں پہنچا دیا آپ نے۔ تو یہ شعور جو ہے اس طریقے سے بڑھ رہا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ میں نے بات کی، بچہ ہی نہیں بچی بھی ہو، اور یہ ایک ہمارے معاشرے میں، پاکستان میں خاص کر، یہ ایک سچویشن ہے کہ ہم لوگ بچی کو ترجیح نہیں دیتے پڑھانے میں، لیکن یہ ہمیں یاد رکھنا چاہیے کہ آپ اگر کسی بچے کو پڑھاتے ہیں تو آپ نے اس بچے کو پڑھایا، آپ نے شاید 10 لوگوں کو آگے پڑھوا دیا، لیکن اگر آپ نے کسی بچی کو تعلیم دی تو آپ نے شاید ایک معاشرے کو تعلیم دی۔ کیونکہ بچی جو ہے، آپ ہم جانتے ہیں کہ بچی جب ماں بنتی ہے تو وہ اپنے اولاد کو پڑھاتی ہے، سینٹرل یونٹ ہوتی ہے، سینٹرل یونٹ ہے، بالکل ایک پورے معاشرے کی، جیسے پورے معاشرے کی۔ تو اب وہ جو سیکھے گی یا سکھائے گی اپنے بچوں کو، آپ صرف بچے کو نہیں سکھائے گی، اس نے پورے ایک معاشرے کو سکھا دیا کہ دیکھو میں پڑھی لکھی ہوں یا میں کچھ کر سکتی ہوں۔ تو یہ شعور پاکستان میں سخت بڑھ رہا ہے، اور خاص کے جس انڈسٹری سے میں ہوں اس سے میرا رابطہ رہتا ہے پاکستان میں، اللہ کا شکر ہے پچھلے خاص کے 20 سالوں میں، 10-20 سالوں میں بہت شعور آیا ہے، اور یہ سچویشن چینج ہو رہی ہے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ اب جیسے آپ نے پہلے بات کی روحان، کے چاہے وہ آرمی پبلک اسکول ہو، چاہے وہ نارمل اسکول ہو، چاہے وہ مین اسٹریم اسکول ہو، جو بھی ہو پاکستان میں، یہ ہمیں جد و جہد پاکستان کے عام لوگوں میں یہ اس کو کنٹینیو رکھنا ہے، اور یہ لوگوں کو بتانا ہے کہ تعلیم جو ہے دیٹس اے فاؤنڈیشن، اور وہ بنیاد جو ہے ہمیں رکھنی ہے۔ میں تو کہتا ہوں کہ صرف بچہ جو ہے پرائمری اسکول یا سیکنڈری اسکول کر لے، بس دیٹ از مور دین انف، کہ کم از کم بچے میں اس کے تعلیم کے ساتھ ساتھ شعور آتا ہے، اور وہ شعور پاکستان میں بہت ضروری ہے۔ مطلب ہم جو آپ نے بڑی خوبصورت بات کی تھی کہ جن بچوں کا یہ سانحہ ہوا آرمی پبلک اسکول کے اندر بھی، شاید ان کے پاس واحد ہتھیار ان کے قلم ہی موجود ہے،
कि ये जो एक लिहाज से पूरे माशरे के अंदर एक जैसे कह लें कि टेररिज्म का नासूर हमारे माशरे में आ चुका है, इसको भी मेरे ख्याल में डिफ़ीट करने के लिए, इसको नुकसान पहुंचाने के लिए तालीमी बुनियादी ज़रूरत है, जो शऊर इस लिहाज से भी इंसानों में बेदार करे कि इंसान की हैसियत क्या है, मोहब्बत क्या है, अख़ुवत क्या है, साथ बैठ के पढ़ना क्या चीज़ होती है, इसके पीछे भी तालीम ही है मेरे ख्याल बिल्कुल बिल्कुल जैसे कहते हैं पेन इज़ माइटियर देन द सॉर्ड, तो इट इज़ इफेक्टिवली स्पेशली इन द पाकिस्तान सिचुएशन इस वक्त ये कि वाकई वो जो कलम है वो शायद तलवार से बहुत ज़्यादा तेज़ है। एक चीज़ आपने बल्कि मुझे याद दिलाई कि देखें एक चीज़ होती है जिसको कहते हैं कि आपका हुजूर अपना मज़हब की तरफ रुझान, जिसको मुझे लफ्ज़ याद नहीं आ रहा कि आपका उसको क्या कहेंगे कि आपकी एक एक फ़र्ज़ है मज़हब की तरफ और एक फ़र्ज़ है इंसानियत की तरफ, और मुझे याद है हुकूक़ुल इबाद और हुकूक़ुल इंसान, और हुकूक़ुल इबाद और हुकूक़ुल रब, हुकूक़ुल रब तो आपने अदा कर दिया लेकिन जो हुकूक़ुल इबाद है उसमें ये भी शामिल है तालीम, तालीम के बाद शऊर, शऊर के बाद आप अपने माशरे में देखें और वो माशरा आपको जैसे जैसे आप तालीम हासिल करते हैं आपको उस चीज़ को समझने में कॉम्प्रिहेंड करने में आसानी होती है, और ये सिर्फ किताबों के साथ नहीं आता, ये शऊर आता है आपके आपके माशरे के साथ। और अल्लाह का शुक्र है कि पाकिस्तान में ख़ास के सानहे के बाद 16 दिसंबर के सानहे के बाद रूहान आई थिंक इट्स अ रेवोल्यूशन, और अल्लाह ताला आपको अलग अलग तरीक़ों से शायद आपको सबक देता है, ये हमारे लिए सबक था और इसके साथ साथ इंशाल्लाह हमारी हम मुत्तहिद हुए और इंशाल्लाह इसको आगे बढ़ाएंगे, आगे लेके चलेंगे। और ये बिल्कुल सलमान ने बड़ी खूबसूरत बात की कि ये जो एक मकसद हमारा है इन बच्चों को पढ़ाने का, अपने बच्चों को पढ़ाने का अपने माशरे के अंदर, स्ट्रीट टू स्कूल का बड़ा एक खूबसूरत प्रोजेक्ट इन्होंने तज़किरा किया, इसके पीछे बुनियादी वजह यही है कि जिसको अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी छोटी सी हदीस के अंदर इंतहाई खूबसूरती के साथ बयान कर दिया। आपने कहा कि माँ की गोद से कब्र की गोर तक इल्म हासिल करो, इल्म इंसानियत की मेराज है, इंसानों को फरिश्तों के ऊपर अल्लाह ताला ने अगर फजीलत दी तो सिर्फ इसी वजह से दी कि इंसानों में इल्म उतारा गया। ये तालीम की अहमियत है, ये तालीम वो बुनियादी नुक्ता होता है कि जो इंसान को इंसान बनाता है। सलमान भाई ने बड़ी खूबसूरत बात की कि आपके अंदर जो मॉरल वैल्यूज़ आती हैं, आपके अंदर जो इंसानियत का दर्स आता है, हुकूक़ुल इबाद की अहमियत का अंदाज़ा होता है, ये तालीम से होता है। हमारे देखने वालों से मेरी ज़रूर ये गुजारिश होगी कि अगर आप देख रहे हैं तो कॉल करके हमें ज़रूर आज के हवाले से खुसूसी तौर पर बात करें कि हम अपने पाकिस्तानी बच्चों को, जो हमारे पाकिस्तान के बच्चे हैं चाहे स्कूलों के अंदर हों या गलियों के अंदर हों, इनको कैसा पाकिस्तान देना चाहते हैं, कैसा मुस्तकबिल हम इन्हें देना चाहते हैं कि जो आने वाले दिन हों इनको वो देख भी सकें अपनी ज़िंदगी अपनी तमाम सलाहियतों और तमाम किसी माजूरियों के बग़ैर, बल्कि उसको इंजॉय भी कर सकें, एक खूबसूरत मुल्क का तसव्वुर इनको बता सकें और दिखा सकें कि अल्लाह ताला ने जो एक खूबसूरत हमें नेमत दी है इससे मुकम्मल तौर पर कैसे फ़ायदा उठाया जा सकता है। हमारे साथ एक कॉलर है, हम इनसे गुफ्तगू करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, कैसी हैं आप? जी अल्लाह का शुक्र है, आपके मेहमान को भी सलाम। वालेकुम सलाम। जो नाख्वानदगी की शरह है पाकिस्तान में वो हम लोग सिर्फ लाहौर और कराची और जो मेन सिटीज है उनको देखते हैं, लेकिन आप रूरल जो एरियाज हैं उनमें चले जाएं तो इतनी ज्यादा मतलब तालीम का फुकदान है, इतना ज्यादा है कि मैं आपको बता नहीं सकती कि कितना फुकदान है हमारा। इसीलिए हम लोग जो हैं वो इतनी आसानी के साथ एक प्रोपेगेंडा की नजर हो जाते हैं, क्योंकि अगर इस हर चीज को हम समझें और हमें शऊर जो है तालीम ही शऊर देती है, तो इसीलिए मतलब दुख होता है कि पूरी कौम जो है वो और हम पूरे मुल्क जो है वो एक प्रोपेगेंडा की नजर हो जाते हैं कि, और फिर यही वजह है कि तालीम अगर हर इंसान के पास तालीम हो तो उसकी सोच उसकी समझ और उसका जो मेयार है वो बहुत बुलंद होगा। तो जिस तरह आज भी आर्मी पब्लिक स्कूल में जो कुछ भी हुआ वो तो एक कलेजा जो है वो मुंह को आता है, एक साल हो गया, लेकिन ये जो नजम ISPR ने मतलब कितना खूबसूरत जज्बा है इसमें, पैगाम है, कितना खूबसूरत पैगाम है, लेकिन इसको भी मैं आपको बताऊं कि
इसको भी प्रोपेगेंडा की नजर किया गया कि वो बच्चों को जो है एक रिवेंज सिखाना चाहते हैं और ये आर्मी का काम नहीं है कि वो मोराल बिल्ड करे, ये नज्मों के जरिए मोराल बिल्ड नहीं किया जाता और ये सियासी चमचों ने ये कहा है, तो मुझे दुख होता है, इसलिए मैं कॉल करती हूँ और बार बार मैं प्रोग्राम में आती हूँ। मुझे कोई शौक नहीं है, ना मेरा किसी सियासी जमात से कोई तल्लक है, ना मेरा किसी आर्मी के किसी ऑफिशियल से कोई तल्लक है, मैं एक आम बात कर रही हूँ। आपके दिल की आवाज़ है, बिल्कुल सही। बहुत शुक्रिया, थैंक यू, बहुत शुक्रिया आपका कॉल करने का। और बड़ी अच्छी उन्होंने बात की और बड़ी खूबसूरत बात की कि नाख्वानदगी और तालीम के फैलाना, ये हम किसी भी प्रोपेगेंडे का शिकार होकर अपने मकासद को भूलना नहीं चाहिए, हमें इस पर नज़र रखनी चाहिए कि किसी भी हैसियत के अंदर किसी भी तरफ से किसी भी इदारे की तरफ से कोई भी मोटिवेशन अगर प्रोवाइड की जा रही है, लोगों को इस चीज़ पर उभारा जा रहा है कि वो तालीम की तरफ आएँ, चाहे दुश्मन के बच्चों को पढ़ाएँ या अपने बच्चों को पढ़ाएँ, इनक्रेज करना चाहिए। ये हमारी कौम में कुछ प्रोपेगेंडा से मुतासर होने की सलाहियत भी तालीम की वजह से कर दिया। देखें, एक एक चीज़ जो बहुत अहम है, हम लोगों का पाकिस्तान जो कायम किया गया कि बनाया गया तो इस्लाम के नाम पर, जो मैं बहुत आम तौर पर मैं लोगों से इस बात का जिक्र करता हूँ कि पहली जो सूरह नाजिल हुई हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे, वो थी उसका पहला कौल था इकरा, पढ़ो, बेशक इकरा मतलब रीड, तालीम हासिल करो। उसको जो उसका जो मफहूम लोगों ने उसकी जो जो तशरीह की गई वो ये था कि पढ़ो, तालीम हासिल करो और दैट विल बी द योर फ्यूचर। उसको हमने बालाए ताक रख के बाकी जो हमें लोगों को आसानी लगी उन्होंने वो किया, लेकिन ये इकरा का जो लफ्ज़ है, चूँकि पढ़ना या फिर तालीम हासिल करना या शऊर हासिल करना, इसको हम लोगों ने बालाए ताक रख दिया। कुरान की वही का पहला लफ्ज़ ये है कि पढ़ो, पढ़ो, तालीम हासिल करो, तालीम हासिल इल्म करो, को बढ़ाओ, बिल्कुल। और ये मेरी बहन ने बहुत अच्छी बात की कि जो लिटरेसी रेट है हमारा शहरों में, जैसे मैंने जिक्र किया कि 30-40% है, अगर आप गाँव में चले जाएँ तो उसको पढ़ के शायद 60-70% चला जाता है। बहुत शर्मनाक चीज़ है, लेकिन ये बल्कि मैं आपको एक वाकया बताऊं कि एक मेरे किसी भाई से बात हो रही थी कि जो कि इस सानहे के बाद 16 दिसंबर के सानहे के बाद उन्होंने कहा कि यार हम बच्चों को वहाँ स्पॉन्सर कर रहे हैं ताकि बच्चे तालीम हासिल कर सकें, लेकिन उन्होंने मुझसे ये भी जिक्र किया कि मेरी शर्त यह है कि वो जिसको मैं स्पॉन्सर करूँ वो कोई लड़का हो। अच्छा, और ये मुझे काफ़ी हैरत हुई, मैंने कहा भाई आप ऑर्डर लगी है चीज़, ऑर्डर लगी कि आप तो आप स्पॉन्सरशिप आप किसी की अगर मदद कर रहे हैं तो ये देख के मदद नहीं करें कौन, नहीं कहते नहीं मैं किसी बच्ची को नहीं पढ़ाऊँगा, हालांकि वो पढ़े लिखे उनकी माशाल्लाह अपनी बेटियाँ हैं। तो मैंने कहा ऐसा क्यों कहा आपने, तो कहते हैं कि भाई देखो मैं बच्ची को इसलिए नहीं पढ़ाऊँगा कि पाकिस्तान में ये रुझान है कि बच्ची जो है 16 साल की 17 साल की हुई उसकी शादी कर दी गई और जितना मैंने इन्वेस्टमेंट की जो ROI इसको कहते हैं रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट वो मेरा ज़ीरो हो जाता है। मैंने कही बात उनकी बात में वजन था कि माशरे के अंदर उसके असरात फैल नहीं पाते, फैल नहीं पाते। और बच्ची ने अगर बच्ची ने जाके डॉक्टर भी बन गई, बच्ची इंजीनियर भी बन गई, शादी हुई और हमारे यहाँ रुझान शायद इसलिए ये है कि वो शादी के बाद बच्ची ने कुछ नहीं किया, उसके बच्चे हो गए और वो अपनी ज़िंदगी में मसरूफ हो गए। तो ये पूरी जो सोच है ना, मेरे ख्याल से वो चेंज करने वाली है। और जैसे मैंने पहले कहा रोहान की ये सोच तब्दील हो रही है, मेरी बहन ने जैसे पहले बात की कि इनकी ये हमारी ये माएँ हैं, ये बहनें हमारी, इन्हीं को अपने बच्चों को यही तालीम देनी है कि तुम्हें तालीम हासिल करनी है और उस तालीम का इस पूरे माशरे पे क्या असर होगा, क्या मस्बत असर होगा। और जैसे मैंने पहले कहा कि उसका चेंज आ रहा है आहिस्ते, उसको वक्त लगेगा लेकिन it's a beautiful thought and I think we have to carry on with this. शऊर पढ़ाया जाए लोगों के अंदर इसके तामीर की। और बड़ी आपने असल में इस लिहाज से खूबसूरत बात की और ये माँ या बहनें जो हमारी खसूसी तौर पर प्रोग्राम देख रही हों उनके लिए पढ़ाई की अच्छा मैसेज है कि इंसान की पहली दर्जगाह उसकी माँ की गोद होती है, कि स्कूल जाने से पहले भी हम जहाँ से सीखना शुरू करते हैं वो हमारी माएँ और बहनें होती हैं जो बच्चों की तालीम और तरबियत करती हैं बुनियादी तौर पर। और दर्स इंसानियत हुकूक़ुल इबाद का जो आपने तस्करा किया, अपनी ज़िम्मेदारी को समझना, इंसान को इंसान की हैसियत के अंदर इज़्ज़त देना, ये वो मैं आखिर में वैल्यूज़ हैं कि जो हमारी माएँ और बहनें इम्पैक्ट कर सकती हैं बिल्कुल शुरू से। बिल्कुल। और एक जो आपने बड़ी अच्छी बात की कि तालीम से फ़ायदा ना उठाना, ये भी मैं आखिर में हमारे माशरे की एक ये गलती है इस लिहाज से
कि किसी भी सूरत के अंदर हम तालीम लोगों को मुहैया करते हैं लेकिन उससे फिर फ़ायदा उठाने के लिए आगे कुछ खपत भी नहीं रखते। और ये हम अगर नाज़रीन से मैं इस पर बात भी करूँ कि पेशावर सानहे के बाद से अपने दिलों के अंदर ये एक जज्बा हमें ज़रूर बेदार करना चाहिए। हमें दुख भी है, हमें गम भी है, हमें अलम भी है। ये कसक है जो उन्होंने बड़ा खूबसूरत इसके लिए लफ्ज़ इस्तेमाल किए हमारे कॉलर ने कि कलेजा मुँह को आ जाता है। जब आप बिखरी हुई किताबें देखते हैं, खून आलूद हॉल देखते हैं, जहाँ पे बच्चों के खेलने कूदने के दिन होते हैं, जहाँ के बच्चों के तराने पढ़ने के दिन होते हैं, वहाँ पे आहों और सिसकियों और चीखों की आवाज़ें बुलंद हो रही हों, इस पर ज़रूर दिल पिघल जाता है। इंसान पत्थर से बदतर भी कोई इंसान हो, उसका कलेजा वाकई में मुँह में आ जाता है और वो सोचता है एक लम्हे के लिए अपने बच्चों का तसव्वुर करता है, इनके बच्चों हों, अपने नन्हे से फूलों को देखता है कि किस बेदर्दी के साथ इनको मसल दिया जाता है। और मैं मुसलसल कह रहा हूँ कि ये बच्चे सिर्फ वही नहीं जो आर्मी पब्लिक स्कूल के अंदर जो शहीद हुए, यही बच्चे कीमती हैं, बल्कि इस कौम का हर बच्चा, इस मुल्क का हर बच्चा, ईंटों के भट्टे पे काम करने वाला, मैकेनिक के अंदर छोटा जो बना हुआ होता है, वो भी स्ट्रीट्स के अंदर जो गलियों के अंदर भीख मांग रहे हों, वो भी स्कूलों के अंदर पढ़ने वाले बच्चे भी, ये तमाम बच्चे हमारे कौम का सरमाया है। सरमायादार होता है ना, वो देखता है कि मुझे इन्वेस्टमेंट किस चीज़ के ऊपर करनी है कि मुझे बेहतरीन से बेहतरीन उसके ऊपर मुनाफा मिले। ये वो इन्वेस्टमेंट है कि जिसके ऊपर अगर हम तवज्जो दें, और मैं जो आपसे मुसलसल इस प्रोग्राम के ज़रिए से आज कह रहा हूँ कि इस दर्द को महसूस करते हुए इस दर्द को अपनी ताकत बनाइए। ये जो हमें गम अल्लाह ताला ने एक हैसियत में दिया, अल्लाह ताला की मर्ज़ी और उसकी रज़ा के अंदर हम भी शामिल हैं, और उस पर बिल्कुल अल्लाह ताला की रज़ा के ऊपर हम कोई इफ़ एंड बट की हैसियत से बात नहीं करते, लेकिन इस गम को अपनी ताकत बनाइए, इस दुख को अपने अंदर वो हरारत पैदा करने के लिए इस्तेमाल कीजिए कि आप आगे बढ़ के इस कौम के मुस्तकबिल का सहारा बन सकें। आप भी आगे बढ़ के अपनी ज़ाती हैसियत के अंदर किसी एक बच्चे को अगर पढ़वा सकते हैं तो उसको पढ़वाइए। किसी एक पूरी फैमिली का, सलमान भाई ने बड़े एक खूबसूरत एक प्रोजेक्ट का तस्करा किया कि कई बच्चों के ना पढ़ने की वजह यह होती है कि उनके पास माशी ऐसी सहूलियात मौजूद नहीं होती हैं कि वो स्कूल में जा के पढ़ सकें। ख़ुद ज़िम्मेदारी उठा लीजिए, अपने दिल के अंदर आज से इरादा कर लीजिए कि इस कौम के कुछ नहीं, अपने बच्चों के साथ साथ एक कम अज़ कम इजाफी बच्चे को मैं ज़रूर पढ़वाऊँगा, मैं तालीम दिलवाऊँगा, चाहे वो दुश्मन का बच्चा हो, चाहे किसी भी का बच्चा हो। बच्चे बच्चे होते हैं, बच्चे फूल होते हैं, फूलों के अंदर रंगीन हरे भी होते हैं, गुलाबी भी होते हैं, नीले पीले, हर रंग हर नस्ल के फूल होते हैं, लेकिन अपनी खुशबू रखते हैं, अपनी महक और अपनी खूबसूरती रखते हैं। इन बच्चों को थाम के, इन कलियों को एहतियात के साथ तनावर दरख्त बनाने के लिए ज़रूरी है कि हम अपने दिलों के अंदर जो गम महसूस कर रहे हैं, जो कर्ब महसूस कर रहे हैं, इसको अपनी ताकत के अंदर तब्दील कर रहे हैं। इस दिन को सिर्फ एक किसी भी हैसियत के अंदर एक मायूसी के तौर पे ना मनाएं, बल्कि अपने अंदर एक अज़म, एक जिसे कहते हैं कि ताकत को बेदार करने की कोशिश करें कि मुस्तकबिल को हम बदल सकेंगे। और सलमान भाई, मेरे ख़्याल में अगर इस पूरे सानहे से यही एक चीज़ हमारी कौम सीख सके, हमने तस्करा किया कि कौम मुत्तहिद हो गई है, एक तरफ बढ़ने की कोशिश कर रही है, लेकिन उसके साथ साथ कुछ फौरी प्रैक्टिकल इकदामात अपने सामने रख ली है कौम और कहे कि हमें इस मिशन को अचीव करना है। बल्कि टोनी ब्लेयर का मैं पिछले दिनों पढ़ रहा कि 1997 के जो इलेक्शन के अंदर जब वो जीते थे, तो किसी ने उनसे सवाल किया कि आपकी तीन टॉप प्रायोरिटीज़ क्या हैं इस कौम के लिए, इस कौम के अगर आपको बदलना है तो आपकी क्या प्रायोरिटीज़ होंगी। उन्होंने कहा कि एजुकेशन एजुकेशन एजुकेशन, कि तीन मेरी प्रायोरिटीज़ एजुकेशन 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 है। तो आपके ख्याल के अंदर ज़ाती हैसियत में, जितने हमें लोग देख रहे हैं, कैसे इस तालीमी मैदान के अंदर लोगों की मदद कर सकते हैं, उनको कैसे ये निखार सकते हैं? देखिए, एक एक ख़ास के रोहन, जिस इदारे से मेरा ताल्लुक़ है, हम लोग ख़ास के हमारे पाकिस्तानी माशरे में लोगों का ख्याल एक शायद रुझान जिसको मैं कहूँगा वो ये है कि जब हम सदका देते हैं या जब हम ज़कात देते हैं, हम लोग शायद हम लोग की अपनी सिचुएशन है, हम लोग ये नहीं चाहते कि हमसे कोई आगे बढ़ सके। सही। और ये मैं इसलिए कहूँगा रोहन के एक माइक्रो फाइनेंस एक प्रोजेक्ट है पाकिस्तान में, माइक्रो फाइनेंस बैंक भी है पाकिस्तान में। वो माइक्रो फाइनेंस बैंक ये करता है कि जो कि ज़रूरतमंद लोग होते हैं उनको शॉर्ट टर्म लोन दे के ताकि वो अपना बिज़नेस शुरू कर सकें या कुछ भी। तो हम पाकिस्तानी
زیادہ تر جو جن سے میرا تعلق رہا ہے وہ جب کہ صدقہ دیں گے زکوٰۃ دیں گے وہ وہ چاہتے ہیں کہ وہ پیسے دے کر وہ بات وہاں پہ ختم ہو جائے. صحیح. وہ یہ نہیں چاہتے کہ وہ کسی کو ایسا صدقہ دے دیں جس سے کہ وہ اپنی پیروں پہ خود کھڑا ہو سکے. بے شک. اور اس کے ساتھ تعلیم بھی شامل ہے, اس کے ساتھ کاروبار بھی شامل ہے, اس کے ساتھ سسٹینیبلٹی بھی شامل ہے, اس کے ساتھ لانگ ٹرم انویسٹمنٹ بھی شامل ہے, پرسنل ڈیولپمنٹ, پرسنل ڈیولپمنٹ. ہاں صحیح. جس میں تعلیم جیسے میں نے کہا شامل. بے شک. یہ ایک ہمارا جو اور یہ میں اس وقت یہ بھی کہوں گا کہ شاید ہماری جو پیڑھی ہے وہ اس بات کو سمجھ رہی ہے, لیکن ہم سے جو پہلے پیڑھی تھی وہ اس بات کو نہیں سمجھ سکی. اب آپ اس بات کو سمجھ سکتے ہیں کہ مائکرو فائنانس کیا ہوتا ہے, لانگ ٹرم ڈیولپمنٹ کیا ہوتی ہے, سسٹینیبلٹی کیا چیز ہوتی ہے. اور اللہ کا شکر ہے کہ یہ چیز اب بدل رہی ہے, لوگ سمجھ رہے ہیں کہ اگلی پیڑھی کو بدلنے کے لیے ہمیں انویسٹمنٹ ابھی کرنی پڑے گی. اس میں تعلیم بھی شامل ہے, اس میں کاروبار بھی شامل ہے, اس میں سب چیزیں شامل ہیں. اور اس وقت جو حالات ہیں, جیسے میں نے بتایا کہ پروجیکٹس بہت سارے ہیں پاکستان میں, اور سب سے ایک چیز جو ہمیں پروجیکٹ اس پہ ضروری جو کہ ہم لوگ کو انویسٹمنٹ کرنی چاہیے ایز انڈیویجولس, مے بی کلیکٹیولی, لیکن آج اگر آپ انفرادی طور پہ کرنا چاہیں کہ جیسے آپ نے کہا کہ ایک بچے کو آپ لے لیں جس کو آپ نے حامی بھر لی کہ اس بچے کو میں تعلیم اور وہ تعلیم اس تعلیم کے ساتھ جیسے بہن نے بھی ذکر کیا, اس تعلیم کے ساتھ شعور بھی آئے گا, اس کو دنیا ایٹ لارج دیکھ سکے گا وہ بچہ یا دیکھ سکے گی, اور وہ اس کو فیصلہ کرنے میں مدد ملے گی دنیا کی, بھی دنیا میں یہ ہو رہا ہے, اچھا میں اس طریقے سے فیصلہ, اور یہ شعور جو ہے یہ بیٹھے بٹھائے نہیں آئے گا. وہ تعلیم جب بچہ جو ہے اگر دس جماعتیں بھی پڑھ لے تو اس کو کم از کم اخبار پڑھ سکے گا, دیکھ سکے گا دنیا میں کیا ہو رہا ہے, ہو کیا رہا ہے, ویژن انسان کا بڑھ جائے گا, ویژن بڑھ جائے گا. ٹم جو ایک یو کے ایسٹروناٹ جو کہ کل ٹم پیک جو پہنچا, میں نہیں میرا نہیں خیال کہ پاکستان میں زیادہ بچوں کو یہ پتا ہوگا کہ کوئی شخص ایسٹروناٹ یو کے سے چاند یا خلا میں پہنچ گیا. اب یہ خبر اگر کسی بچے کو ایسے پتہ لگے جو کہ بچہ جس نے کبھی کتاب نہیں دیکھی ہو یا جس کو پڑھنا نہ آتا ہو تو اس چیز کو کمپریہینڈ ہی نہیں کر سکتا. اور یہ چیز ہمیں بتانی ہے بچوں کو, بیٹا دیکھو پڑھو گے, تعلیم حاصل کرو گے, تم یہ کر سکتے ہو. وہ ایک کانفیڈنس جو ہے ہمیں بلڈ کرنا ہے پاکستان میں, خاص کے پاکستان میں. دیکھیں پاکستان ہمارے جو نیبرنگ ممالک ہیں ان کے بچے ان میں شرح خواندگی جس کو ہم کہہ رہے ہیں کہ لٹریسی ریٹ وہ بہت زیادہ ہے, بہت آگے بڑھ چکی ہے. میں تذکرہ ضرور کروں گا بنگلہ دیش کا. بنگلہ دیش میں اس وقت شرح خواندگی ہم سے زیادہ ہے, اینڈ دیٹس کوائٹ انفارچونیٹ. اس طریقے سے کہ بنگلہ دیش پاکستان کا حصہ تھا, الگ ہو گیا, جو بھی خیر وہ سیاسی مسئلہ تھا, لیکن وہ ہم سے آگے بڑھ گیا اور ہم لوگ ریگریشن کی طرف پیچھے چلے گئے. بالکل صحیح. تو وہ ایک بہت ضروری چیز ہے کہ جس پہ کہ ہم اور آپ سوچیں کہ پاکستان میں تعلیم کو کس طریقے سے بڑھایا جا سکے, اور اس میں ہم لوگ یہی کر سکتے ہیں کہ ایک بچے کو لے کے کہ حامی بھر لیں. میری ذمہ داری. سلمان مجتبیٰ صاحب, آپ کا بہت شکریہ. آج پروگرام میں آج ہمارے ساتھ آپ نے شرکت کی, دوستوں سے گفتگو ہوئی, کالرز کے ساتھ گفتگو ہوئی, آپ کے آنے کا بہت شکریہ. انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی رہے گی, آپ کو بلاتے رہیں گے. اور ناظرین, جب اندھیرا بڑھتا ہے, جب رات بالکل اپنے آخری پہر میں پہنچ چکی ہوتی ہے, تب تمام آسمان کے اوپر سیاہی چھا جاتی ہے. تمام آسمان کے اندر پورے جب چاروں طرف آپ دیکھیں گے تو آپ کو صرف اندھیرا نظر آئے گا. اگر چاندنی رات ہوتی ہے تو کچھ چاند اور ستارے چمک رہے ہوتے ہیں, لیکن جیسے جیسے صبح قریب آتی جاتی ہے رات کی تاریکی میں بھی اضافہ ہوتا رہتا ہے. اور جیسے کہا جاتا ہے کہ رات جتنی تاریک ہوتی ہے صبح اتنی ہی قریب ہوتی ہے. یہ جو سانحہ ہمیں درپیش ہوا, یہ جو واقعہ جس نے ہمارے دلوں کو کاٹ کے رکھ دیا, یہ جو بچے ہم سے بچھڑ گئے پشاور کے اندر بھی, اس سے پہلے کے واقعات کے اندر بھی, یہ تمام سانحات, یہ تمام واقعات ایک ایسی لڑی کے اندر پروئی ہوئی کلیاں ہیں یا کچھ ایسی چیزیں ہیں کہ جو آہستہ آہستہ ہمارے اندر بھی اس شعور کو بیدار کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ جو اللہ تعالیٰ ان مشکلات, آزمائشوں اور مصائب کے ذریعے سے ہمیں جگانا چاہتا ہے. اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں کہ کسی بھی صورت کے اندر ہم سمجھ سکیں کہ ایک قوم کی حیثیت سے ہماری ذمہ داری کیا ہے. اتنی خوبصورت اللہ تعالیٰ نے جو ہمیں سرزمین دی ہے, اتنے خوبصورت نیک مقصد کے اوپر اسلامی جمہوریہ پاکستان جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں دیا ہے, اس کے اندر مشکلات اور مصائب جو مسلسل آ رہی ہیں, اس کے پیچھے وجہ کیا ہے, اس کے پیچھے سمجھنے والی چیزیں کیا ہیں, وہ کون سے ایسے عوامل ہیں
جو ہم اپنی ذاتی زندگیوں کے اندر اور اپنی اجتماعی زندگیوں کے اندر تبدیل کر سکتے ہیں کہ جو آنے والے دنوں کے اندر جو کچھ آنے والی نسلیں ہیں آنے والی دہائیاں ہیں آنے والی صدیاں ہیں اس کے اندر ہمارے مستقبل کو روشن کر سکتی ہیں میں آپ سے ضرور یہ کہوں گا کہ اللہ تعالیٰ ان شہدا کی قربانی کو ضرور قبول کرے لیکن اس مشن کو بھولیے نہیں ہمت نہیں ہاری ہے اگلے ہفتے پھر ملاقات ہوگی اسی پروگرام میں اللہ حافظ